ان شاء الله اسنی جڑی بلڈنگ نا ایریا او ترا کنال ہے ٹھیک ہے چار منزلاں بنسن چاراں یاراں نے نا اوپر ان شاء اللہ تعالی ان شاء اللہ اے تا کی سکنے مشینری جڑی نا منگائی ہے اگے بھی اسیں دسیا اے سر جی اے دسو کہ پورا پروجیکٹ کتنے کروڑ وچ جاسی کوئی اے اس پروجیکٹ نا ٹوٹل تخمینہ جڑا نا او کروڑاں وچ ہی ہے ٹھیک ہے لو جی ماشاءاللہ دعا ہوئی گئی ہے تے دعا تو بعد مٹھائی نا سلسلہ مو میٹھا ہو رہا جی ماشاءاللہ ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کیا حال جناب تساں سارے نا ٹھیک ہو امید ہے کہ تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہو سو اور خوش باش ہو سو اور اپنی جڑی زندگی ہے احسن انداز میں گزارنے ہو سو راضی بازی ہو سو خوش باش ہو سو جناب اج انٹرو چائے کیندا ہے دیہاڑی تپے وچ تے اے تکی سکنا پہلے سورج اوپر اوئے ہوئے زبردست انٹرو کیندا ہے جناب لور پوائنٹ ٹو ڈیال نے مقام تو میں ہے جناب تساں کی پہلے نظارے بھی دسیے نا تو پھر آج نا ایک بہت بڑا خاص جڑا پروجیکٹ ہے نا وہ بھی تھوڑا شیئر کرنا ان شاء اللہ تو فسٹ آف آل جناب ادھر تک ہو جناب نظارے یہ تکی سکنے جناب ڈڈیال نے پیارے پیارے نظارے یہ تکی سکنے ہو جناب بہترین قسم نے نظارے تک ہو جناب منگلا ڈیم نہ پانی ہوں لینا جانا تو سردیاں نے بھی آمد آمد ہے یہ سارے نظارے تکی سکنے ہو تسان یہ تکے نے جناب پانی بھی ٹلنا جانا تے خوبصورتی ڈڈیال نہیں تکو جی ماشاء اللہ جنت لگنی یا نہیں لگنی اے آپ دسیا ہے اور لوگوں نے محنت جڑیاں کمائیاں جڑیاں یوکے لینی اتنے ہوئی ہوئی ہیں اس وقت دسیاں پہ کون نہیں اے تکو جناب ادھر بھی تکو جناب ماشاء اللہ ادھر ساڑے کوٹ ہے اے نیچے کچہری جس کی آخنے ہو کافی سارے لوگ اس ایریے تو جاننے ہی ہو سو اصل لور پوائنٹ اوپر چڑھے ہوئے تھے اوپر اور نظارے اس وقت میں تھی دسی کہ نا تو پھر آہستہ آہستہ جڑا نا تساں کی اس ایریے بھی کھڑساں جتھا ایک پروجیکٹ شروع ہو رہا بڑا زبردست قسم نا کیڑا پروجیکٹ ہے 20 لاکھ 20 کروڑ نا پروجیکٹ یو کے نے سٹارٹ کیتا کس سے سٹارٹ کیتا کیا اس نے بیسک سٹوری ہے اے سن شیئر کرساں اتھا پہنچی گئے فی الحال میں سن نظارے وغیرہ تکو ماشاء اللہ دانیال بھائی جناب او بیٹھے پتہ نہیں کنڈ کنڈ دے گیا بیٹھے ہوئے ادھر جلنے ہیں انہاں در بھی کہ پوچھنے ہیں کہ کیا وجہ کی کنڈ دیتی بھی نے سارے نال کوئی ناراضگی ہے یا کیا رولا میرے پیارے بھائی جان السلام علیکم یا حبیبی کیا حال ہے حبیبی حیا جی کیا سوچنا ہے کڑ جی دل مشہور ایک دو تر ایک لینا پر جے تکو تک کوٹھیاں ہی وجہ ڈڈیال شہر مشہور مشہور ہے نظر ماری پیانی پینا ڈڈیال خاص طور پہ یہ جڑا
اس گلا پر دعوا بھی کری کے سن تکی دا سوت تکی بھائی اس نے کہ ڈڈیال اندر مکان میں کی کوئی جن میں 10 ہی پیسے بقایا سانے کوٹھیاں سب کوٹھیاں جناب بالکل جناب کوٹھیاں نال نظام ہے سارا تے ادھر تکی سکنے ہو ڈڈیال کافی کوٹھیاں بنی چکی ہیں اگے میں تسی دسیا کہ جڑے سارے پہنا پرا باہر چلو مکان ضرورت ہے چاہنے لیکن ہے کہ اس جگہ پر جس طرح دنیال بھائی دسیا کہ پارک ہے کوئی ریسٹورنٹ ہے کہ جتھے فیملیز اچھن فیملی وغیرہ آئی کے اتھے جناب اپنا ٹائم ایکسپینڈ کرن او اس نے نال کیا ہو سی کہ جڑے لوکل لوگ جڑے کاروبار کرنے انہاں سے بہتر جڑے ایسن انہاں کی سکون مل سی باہر چلو اے بالکل ضروری ہے ہوٹلز وغیرہ بھی اتھے بہت ضروری ہیں اور پارک ضروری ہے اور لازمی ہونے چاہیے لیکن اج نا جڑا ایک خاص پروجیکٹ ہے اساں نکلاواں تھوڑی دیر بعد کتنے جانا ہے اساں آئی تھنک کنڈور والی سائڈ اوپر جانا ہے اتھے ایک جڑا 20 کروڑ نا پروجیکٹ ہے اور وہ پروجیکٹ اللہ تعالیٰ انہاں اساں دعا کرنے ہیں کہ جا پروجیکٹ شروع کرنے گئے اس میں جو 100% دے سکن اپنا کامیاب ہیں اور وہ جڑی کامیابی ہے وہ دنیا پر بھی ہے تو اگے آخرت پر بھی ہے بارہ چلو بغیر وقت ضائع کیتے ہوں اتھے پہنچنے ہیں نظارے تو ہوئی گئے نا اتھے پہنچی گئے جڑی صورت حال ہے اساں نہ رہ ساں تساں جو چینل اوپر پلیز لائک سبسکرائب شیئر لازمی کری اڑو تاکہ اور بیل آئکن لازمی دبایا کرو کہ ساری کافی ساری آڈینس جڑی ہے بغیر بیل آئکن دبائے ہو ولاگ تکنی ہے بارہ چلو جس طرح بھی تکنی ہے تھینک یو ویری مچ اتنا پہنچنے ہیں تو پھر تمہارے نال ملاقات کرنے ہیں فائنلی جناب اترے لگی گیا جانے جانے میں تو پانی تو آئے ہیں جناب ٹوٹا دو نکیاں بوتل جناب پانی اصل جانے جانے کی نہیں جلنا کیونکہ پانی ضروری ہے سفر چلو ملنے تھوڑی دیر بعد فائنلی جناب اسا پہنچیا چورا موڑ ہے تکی سکڑے جناب یہ چورا موڑ نا جڑا کراس ہے جڑا اے او ہے دنیال صاحب بھی نال ہے ایتھے ایک پروجیکٹ جڑا شروع ہویا ہاں جی کیا حال ہے اے تو کو جی دنیال بھائی نے بھائی بھی آئے گئے ہن اور کوئی کام ہے نہ کوئی میں کام تو کوئی چلو انہاں نال تھوڑی گپ لانے ہاں تے اے جناب بنی رہا ایتھے ایک میرج ہال ایتھے بنسی بڑا زبردست پروجیکٹ ہے ہاں جی حضرت کیا حال ہے امن ہے ماشاءاللہ لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا فصلوا عليه وسلموا تسليما
عليه وسلم: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. مولا کریم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا صدقہ کریم، رب پانی تیری طرف سے نعمت ہے، میرے اللہ یہ نعمت عطا فرما. رب یہ تیرے دین کے لیے کام شروع ہو رہا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پیارے دین کا صدقہ میرے اللہ اس کے اندر برکتوں کا نزول فرما. کریم رب سب دوستوں کے حال پر کرم فرما. میرے اللہ جو جو کوشش کر رہے ہیں کریم رب سب کو دین دنیا کی نعمتی عطا فرما. میرے اللہ سب کی دین دنیا بہتر فرما. ہم سب کو اس دین کا درد عطا فرما. میرے اللہ اس دین کی خدمت کا جذبہ میرے اللہ ہمیں نصیب فرما. کریم رب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا صدقہ میرے اللہ اس کے لیے غائبانہ اسباب پیدا فرما. میرے اللہ تو برکتوں کا نزول فرما. میرے اللہ رحمتوں کا نزول فرما. میرے اللہ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا واسطہ جتنے تازر ہوئے ہیں سب پر کرم فرما. میرے اللہ تو نے بے شمار نعمتی ہمیں عطا فرمائی. میرے اللہ پانی نعمت ہے، پیارے نبی کا صدقہ عطا فرما، اس کے اندر برکت عطا فرما. وصل اللہ علی حبیبہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آمین. برکت لو جی، ماشاء اللہ دعا ہو گئی ہے، دعا تو بعد مٹھائی کا سلسلہ منہ میٹھا ہو رہا جی. ماشاء اللہ سارے دوست احباب سارے ماشاء اللہ. یہ اتھے اج ماشاء اللہ ایک بہت اچھا ایک پروگرام ہے اور افطار ہے پانی نے اور اسلامی سینٹر قائم ہوئی رہا اس بارے میں اساں سگے دسا ان شاء اللہ تے مزید ان شاء اللہ جڑی جڑی باڈی بھی جڑی اتھے کم کرنے پہ لوگ اس نال تھوڑی ملاقات ہوئی اس ملے اسیں تھوڑی دیر جی. ناظرین فائنلی اساں کول افتخار حسین شرازی مصطفی صاحب موجود ہیں، اس طرح تھوڑے بیزی بھی ہیں ماشاء اللہ. اج بڑا اچھا انہاں جناب قدم سٹارٹ کیتا. شرازی صاحب السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ٹھیک ہو؟ خیریت؟ الحمدللہ جناب بہترین، اللہ پاک نا بڑا احسان ہے. تے اے دسو کہ اج ماشاء اللہ اے مقام دسو اج تے میرے ترٹے دا مقام ہے. مرکز مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے نام نامی منسوب کیا ہے. حدود کنڈور انہیں کنڈور نے دوستاں وقف کی اللہ نے دین واسطہ ہے، المصطفیٰ اسلامک سینٹر مدرسے واسطہ ہے. ٹھیک ہے ان شاء اللہ تعالیٰ. اج اس نے پانی نا آغاز ہو گیا، اللہ کا خیر کرا. بورنگ اسی ڈرل بورنگ اسی آنے بڑی مشین اساں پشاور تو منگوائی ہے. ٹھیک ہے اسپیشل اور تقریبا 650-700 فٹ تک جاسن. ٹھیک ہے پانی اساں اتھے چیک کرایا سی، سروے وغیرہ بھی، باقی معاملات بھی. اللہ کا شکر ہے کہ اتھا دوستاں دسیا کہ اتھا بہت پانی ہے، چارے سیڑھا نہیں تھا. ٹھیک ہے باقی اللہ علم ہے بے شک. اللہ خیر فرمائے، پانی اسنی خاص نعمت ہے. بالکل اللہ اپنے پیارے حبیب نے صدقے پنج تن پاک اہل بیت ازواج مطہرات اور اصحاب رسول اور اولیاء اعظام میں سب کے اللہ خیر و برکتاں اتھا نزول فرمائے. آمین. انشاءاللہ اس مرکز مصطفیٰ دی تعمیر بھی جلد ہی شروع ہوئی جیسی. ٹھیک ہے یہ دوست اساں نے کنڈور نے منچی دا جیسا سارے نانا کنا میں ان واسطے اللہ رسول اگے التجا کرنا ہے کہ مالک انہیں کی استقامت دیاں، انہوں نے ہدیہ اپنی بارگاہ چ قبول فرمایا. آمین. اور اتھے دین دنیا نے جڑا کام ہو سی ان شاء اللہ تعالیٰ اتھے بچیاں بچیاں اللہ مدرسہ بنا سا ترے کنال جگہ چ. ٹھیک ہے ان شاء اللہ اس نے جڑی بلڈنگ نا ایریا ترے کنال ہے. ٹھیک ہے چار منزلہ بنسن چارا یار نے نا اوپر ان شاء اللہ تعالیٰ. ان شاء اللہ خلفائے راشدین چارے انہوں نے نا اوپر بنسن چار منزلہ اور قریب اس نے کم پانی جیسے ہی اللہ تعالیٰ نعمت عطا کر سی بورنگ مکمل ہو سی ان شاء اللہ نال ہی اساں اگلا کام شروع کریں. انسان ٹرانسفارمر اساں 200 KV نہ منظور ہوئی گیا، کھمبے منظور ہوئی گئے، ہر چیز ہے نہیں منظوری اللہ نے فضل نال ہو چکی ہے، نقشے بنی گئے. بس اساں دوستاں ہی نہیں، بس اللہ ان طرف کوئی ہونا نا حکمت دیر سویر اسنی طرف ہی ہونی ان شاء اللہ. انہوں سنا تو دل ہے جلد بنی جائے، جلد اتھا بچیاں بچے دینی دنیاوی تعلیم اتھا ان شاء اللہ حفظ دیا کلاساں بھی ہو سن بچیاں بچیاں دیا جی. اور درس نظامی نے 8 سال دیا کلاساں مفتیاں نیا کلاساں اساں کنڈور نے جتنے دوست جنہاں وقف کیتی اساں انہاں نال مشاورت کیتی سی ان شاء اللہ تعالیٰ اساں اتھا ایک ایسا سینٹر بھی بنا سا جتھا گورا باہر شادیاں ہو سن صرف اور صرف سنت رسول نے مطابق. نکاح بھی اتھا مسجد ہی ہو سی اور اتھا ہی انہیں ولیمہ بھی دیتا جا سی. وہ اساں مخیر حضرات نال اساں اس معاملے چلی رہے مذاکرات، اللہ خیر کر سی ان شاء اللہ. وہ بھی اساں نے ذہنی جتھا شامل ہے
کہ اساں سارے کم ایک وقت ایسی اللہ مولت دیتی تا ضرور کرسا انشاءاللہ اللہ نے کرائی دعا ہے کہ اللہ انہاں سارے دوستاں نے ہدیہ قبول فرمائے آمین قطع عرضی جڑی اللہ رسول نے دین واسطے انہاں وقف کیتی انہاں نے والدین انہاں نے ننیال ددیال انہاں نے سارا کنبا جڑے چلے گئے انہاں اللہ تعالی اس نال جزا دے اجر دے آمین اور اللہ تعالی انہاں کی بھی جزا اجر دے اساں وی تھا کوئی نہیں رہنا اور اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے کہ جڑے مساجد اور مدارس ہیں اے اللہ تعالی بہت پسند ہیں مدارس دینیہ صفا نے چبوترے نا تسلسل ہے جتھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دین سکھانے سن قرآن سکھانے سن اے مدارس اس صفا نے چبوترے نا تسلسل ہے اور اتا قیامت آباد رہ سی انشاءاللہ اتا قیامت سلسلہ جاری ساری رہ سی اللہ نے فضل نال اور اس نے جو ایسے دوست ملنے رسن جس طرح کا ایک اساں کی نا جڑی قطع عرضی عطا کیتی اس طرح نے دوست نے ملنے رسن انشاءاللہ تعالی ان شاء اللہ ایک جوان تعارف نہ سکی حاجی صاحب جی جی ہائے صاحب تعارف ذرا حاجی قربان کے صاحب ہیں او سامنے جو اگر میری ایش نہیں ہے جی تو میں چار کنال میں کی دکھی دی ہوئی ہے ماشاءاللہ حاجی صاحب معذرت سنا پیارا جا نام حاجی قربان حسین صاحب حاجی قربان حسین صاحب اچھا میں نے خیر بات یہ ہے کہ اس جواب سے میں ایک ریکویسٹ کی جس کی عرب باغ نا غلاف کعبہ بول کے ماشاءاللہ اچھا ایک کم ہو جائے اللہ میں کہنا تھا کہ چھوٹی بھی مسجد ہو جائے اور یہ سامنے بوٹا نا میرا دادا جی سے درس بھی دینے رہے تو اپنے مال مشین نیچے جا ساری اپنی ہے تو آج اللہ تعالیٰ قبول کیتا آمین تو میں کہنا تھا چھوٹی بھی مسجد ہو جائے تو ہر بندہ کہنا سی کہ جواب بڑی کنارے ہے تو اس رب کریم نے سنیا تو توقع تو زیادہ ہو گئی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر جواب دے چھوڑی ہے تو میرے وہ دادا جی نے اسے درس سی پڑھنے سن پڑھانے سن وہ جواب جی شامل ہو گئی ہے تو میرے دادا جی نے نہ سے تعارف کرا میرے دادا جی رحمت اللہ علیہ انہوں نے اس میں مبارک سائیں شاہ ولی گلار شریف ہے کبرا سردار عالم نے وہ خلیفہ سن اللہ اللہ یہ جڑے پیر صادق صاحب اللہ نے جنسی فرمایا اور صاحب یہ اصل نے کاری چ رہے ہیں کہ میرے دادا جی نے کوئی پڑھنے بھی رہے سارے کاری چ کافی ٹائم گزاریا انہوں نے کارنا اصل بہت گزارا پھر بھی مسئلہ تو میں ایک جڑا نوشو باغ نا دربار نا انہوں نے خاندان نہ میں ایک غلام ہوں نوشو باغ رحمان شریف اللہ پاک اجر دیں جی جلسوں بڑا ایک تو ایک فلائی کام سے ایک اتنا اچھا اپنی زمین دیتی ہے اس تو بڑی گل کیڑی ہو سی اللہ تعالی مزید سو کی صحت بھی دیں دودھ نہ اگے جڑا مرضی استعمال کرن ہوے تو اے بھی اپنے بندے جی اے بھی سارے اپنے بھاوے دادے دی جگہ ہے ٹھیک ہوئی ہے سارا ایک خاندان ہے سبحان اللہ اللہ تعالی اس وقت غلاف کعبہ کی پتری تے تساں جڑی دعا کیتی جی جی او جڑی منت منگی کہ اللہ میں وقف کرساں تواری رضا دی خاطر اس جگہ کے اللہ تعالی قبول فرمایا اور اللہ تعالی سب تو بڑا مرکز جناب جڑا اے منیر حضرت صاحب نا پیر ثاقب رضا مصطفی صاحب اور سب تو بڑا مرکز ہے کشمیر نا بنی رہا ٹھیک ہوئی انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی رونقاں لاسی تھے انشاءاللہ انشاءاللہ تعالی ایتھے بڑی تفصیل حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سید شہداء میرا یہ خیال سی کہ انہوں نے اس درس یا مسجد کسی جگہ انہیں اس مبارک کرنا چاہیے ٹھیک ہوں میرے کو ایک آخری گزار رہ گئی ہے کہ نیچے جی سڑک ہے جی جی اس نے پر گایا کہ سارا حمزہ ہو جائے ٹھیک ہے جڑی اوپر اشنی سارا حمزہ ہو جائے یا کنور دی جڑی سڑک ہے ایتھے سارا حمزہ ہو جائے کتا کلامی معافی جی چار منزلہ بنی رہی ہیں نا بابا جی میرا اپنے رو جی جی ایتھے چار خلفائے راشدین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نام مبارک تو حسن باقی حضرت امیر حمزہ اور واسطہ انشاءاللہ تسیں تجویز بہت اچھی ہے کیونکہ بڑی قربانی سی انہوں نے نام اشارہ میں تھوڑا سا تو گیا رہا ہوں تو پنجی اب ساتھ تے او اے سی کہ بڑی تفصیل نال انگلش جگہ ذکر کرنے ہونا تو سامنے میرے نظر آ جانا ٹھیک ہے خلفا راشدین کے سب سے دس بھی گل کر رہے ہو مسجد نبوی سے جسے
جی فائنل جناب سے گفتگو وغیرہ سنی ہے اس اس جگہ پر موجود ہیں ہمارے نال یاسر مجید بھائی اے میں دساں اساں کہ اے تساں اساں کہ اس جڑا آئنا جڑا جڑا پروجیکٹ جڑا پانی والا جڑا افتتاح کری رہیو اے کوئی جگہ بھی دسو اساں کہ انشاءاللہ آو نا آ جاؤ آو سب تو پہلے جناب اساں ادھر اچھنے ہیں تے اے تکی سکنے ہوں مشینری جڑی نا منگائی ہے اگے بھی اساں دسیا اے سر جی اے دسو کہ پورا پروجیکٹ کتنے کروڑ وچ جاسی کوئی اس پروجیکٹ نا ٹوٹل تخمینہ جڑا ہے نا وہ کروڑاں وچ ہی ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے لیکن ابتدائی طور پر اس نا پہلے تے ایتھے کنڈور نے بنیا کہ اللہ تعالی جی عظیم عطا فرمائے جی جی کہ جنہ راضی وقف کیتی ہے اس پروجیکٹ واسطے ٹھیک ہے ایک مدرسہ نہیں ہے بلکہ ایک یونیورسٹی ہے یونیورسٹی ہے جتھے دین مطلب ایک یونیورسٹی قائم ہو سی اسلامی یونیورسٹی نا کیا ماجد ہے یعنی کہ حضرت حسن پیر صاحب سارے مرشد پاک پیر ثاقب رضا مصطفی صاحب اور نے دین اسلام واسطہ بڑی خدمات ہیں بے شک بے شک گجرانوالہ وچ بہت بڑا مرکز ہے اسنے آڑا جٹن ڈڈیال شہر وچ انہوں نے علی مسجد وچ اسنا مرکز ہے تے اے سب تو بڑا کشمیر نو سب تو بڑا مرکز بنی رہیا الحمدللہ ٹھیک ہوئی تے اے راضی نے جڑے مراحل ہیں نو سارے طے ہو چکے کٹائی سی مکمل ہو چکی ہے جی میں تکنا کٹائی رہی گئی ہے اے تکی سکنے کٹائی وغیرہ بعد جناب اج الحمدللہ اے مشین لگی ہے بورنگ اس کا اے بڑا بورڈ ہوئی ہے جی جی بالکل ٹھیک ہے انہاں وچ چار کنال زمین وقف کیتی ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے چلو او بھی تکنے ہیں نالو نال پہلے اسا ادھر اے جڑا تکی سکنے کہ اے جڑا افتتاح ہو چکا ایتھے پانی نا اج دوا ہوئی نا دوا اے جناب اور جناب ڈرل بورڈ ہوئی ہے اے تکی سکنے ہو ڈرل بورڈ ہو چکا ہے تقریبا 20 لاکھ نے راؤنڈ اباؤٹ اس پروجیکٹ اے جڑا ڈرل بورڈ نا ڈرل بورڈ بڑا بورڈ ہوئی ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے جس وچ اے کہ ایتھے ہزاراں دی تعداد وچ طلبہ طالبات سٹوڈنٹ ہیں جڑے انہوں نے یہ مطلب ہے پانی دی ضروریات پوری کر سی ٹھیک ہے اے وسیع بہت بڑا پروجیکٹ ہے جس وچ تعداد 100 وچ نہیں بلکہ ہزاراں وچ جاسی الحمدللہ ٹھیک ہے اور تحصیل بعد نہیں بلکہ پورے آزاد کشمیر تو بچے چیز ہے تعلیم حاصل کر سن ٹھیک ہے ٹھیک ہے اج مطلب اس طرح پانی والا افتتاح زمین میں تکنا پہ اگے پیچھے ساری کٹنگ شٹنگ آئی جو اگے جلنے ہیں اگے یہ کٹنگ وغیرہ ہوئی چکی ہے کیونکہ گراؤنڈ اس سے تیار ہے پھر ذرا اس بلڈنگ وچ کٹائی اصل کول اور اس مدرسے نا رقبہ جو ہے نا جی جی یونیورسٹی اے جی مٹی دا پانی شانی رکھے نے ایک ہے بور واسطے ہے ایتھے پانی نہ کی ضرورت ہے اس مشینری واسطے اچھا ایتھے سٹاک کیتا نے اوتھا قسم اس جگہ بور نہیں کیا اوتھا وہ بور ہوئی دیا ٹھیک ہے کھڈا وغیرہ جو ہے اس نے وچ نکل سی مواد ہو سوا اس چیز سے بس اندر پانی نہ کی ضرورت ہے اس مشین کی زبردست ہے اے جڑی اگے بزرگاں دسی انہاں نے کہا نہ دسنا جی بزرگوں نے نہ نکی نہیں زنی رہا این مولی چلو میرے پہلی سائی نال سن چار کنال رقبہ انہاں دتا ہے ادھروں وقف کیتا ہے کیا بات جی اس مدرسے واسطے تکو جی ناظرین لکی سکنے ہو کہ جناب دین نہ کم ہوئے اور دین نے کم اسے تکو کہ ایک کتنا ایک جذبہ ہوئے لوکاں کے اپنی زمین ہی انہاں جیوڑی ہے انہاں جتنی چاہو گیا استعمال کر سکے کیونکہ اتھے یونیورسٹی بھی بن سی اسلامی طرز معیار کے مطابق اور اتھے سینکڑا ہزارہ لوگ آئی کے این کے خالی اسا نے ڈیال نے لوکیشن پورے آزاد کشمیر اور پاکستان تو بھی لوکیشن انشاءاللہ اے دسو کہ جڑے مزدور وغیرہ لگے ہوئے تھوڑے جے انہوں نے ریشن وغیرہ بنی ہے انہوں نے اے بورنگ والے نے اچھا بورنگ والے انہوں نے کہ لگے ہوئے تمبو لگے ہوئے ٹھیک ہے اے دو انہوں نے خیمے لگے ہوئے ٹھیک ہے اچھا انہوں نے ریش ہے تے اے ایتھے کم کری رہے ہیں ٹھیک ہے ماشاءاللہ اے سارا پہلا پروجیکٹ کٹائی نمبر لا سن تقریباً ادھا ہی سمجھو ہوا اج مزید اسن اس نے کٹائی کرانی ہے انشاءاللہ تعالی ٹھیک ہے اے خالص تن دین نہ کم ہے بے شک بے شک اس نے کسی قسم نہیں مطلب ہے دکھاوا نہیں سسٹم نہیں ٹھیک ہے اور خالص اللہ اور اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا خاطر ٹھیک ہے بہترین زندگی مختصر ہے زندگی نہ بڑا احساس جی چکے ہیں سارے کو ٹائم تھوڑا گیا بالکل تھوڑا گیا کوشش یہ ہے کہ اللہ تعالی قبول فرمائے اساں اس کمیٹی نے مطلب ہے ممبراں وچ شامل ہاں اور بلا لونس کسی قسم کا مطلب ہے کہ کوئی سسٹم نہیں صرف اللہ اور اسے نبی نے رضا نہیں کھا رہا آمین اللہ تعالیٰ قبول کرن جی اے تکی سکنے جناب ایک پھر میں اساں کی مشینری دسنا پیا کہ اے تکو جناب کہ اے بس پروجیکٹ اج پانی والا سٹارٹ ہوئی چکا ہے تو بہت جلد اتنا بلڈنگ بھی بننا شروع ہو جیسی اور بلڈنگ وغیرہ بننے تو بعد اتنے نالوں نال اساں اپڈیٹ انشاءاللہ دے سا سارے بڑے اچھے جناب یاسر مجید صاحب بہت اچھا کام کرنے تھے باقی بھی جتنے بھی باڈیز ہیں جڑیاں کام کرنی ہیں بالکل اسنے افتخار شرازی صاحب شرازی صاحب حضرت صاحب نے قریبی مطلب ہے کہ اتھے امیر ہیں بلکہ سارے اپنے آزاد کشمیر میں انہوں نے جناب مکمل طور پر اپنی زندگی وقف کیتی ہوئی ہے دین اسلام کی خاطر
اور قدرت تساں کی ٹائم لگایا تے تساں آڑا جٹا وچ مسجد وچ چھو جا سارا مرکز ہے اوتھے بچیاں دی تعلیم تکو انہاں نے مطلب ہے کہ جس طریقے نال اوتھے پڑھائی ہو رہی ہے جس طریقے نال اوتھے خدمت ہو رہی ہے ٹھیک ہے کہ نہیں اور بلا لونس ٹھیک ہے بے شمار پین پڑا دوستیار جڑا اپنا کافی تامن کر رہے ہیں اور اساں انہاں کے ریکویسٹ کرنے ہیں کہ اے جینون صحیح ایک ضرورت ٹائپ ہے اور یہ خالص دینی خدمت ہے اللہ نے دینی خدمت ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور انہیں سنت نے تباہ اس واسطے جتنا ممکن ہو سکے تساں تامن کرو آمین آمین انویسٹمنٹ ہے تساں نے جڑی تساں کی اخرت وچ کام دے سی بالکل جناب میں اگے بھی اشوں دسیا سی کہ اے دین نا کام تساں خالی دنیا پر نہیں کرنا دنیا پر تا ہوسی لیکن اس نا اجر تساں کی زندگی اصل جڑی زندگی شروع ہوئی ہے اور جدو تساں دی روح چلی جانی ہے فوت ہو جانے اساں زندگی اصل اتھے سٹارٹ ہونی ہے تے اس سے اساں کی تیار ہونا چاہیے اور اس پلیٹ فارم کی اپناؤ اور اتھے جناب اس جتنا بھی حصہ پائی سکو میں انہوں نے نمبر وغیرہ بھی کہنا وا انہوں نے نمبر بھی مینشن کرسا اور میں کوشش کرسا کہ اگر کوئی نقشہ وغیرہ ہمارے کول آئی گیا وہ بھی تھانوں شیئر کراں پورے نقشے مکمل طور پر اساں تساں کی پوری ڈیٹیل اس میں حوالے نال دسا ٹھیک ہوئی انشاءاللہ تعالی اے خالص دینی خدمت ہے ٹھیک ہے اتھے شکریہ انہاں لوکاں دا اج اس دور وچ تک کوئی بندہ فٹ جگہ کو سک نہیں دینا لیکن اساں خراج تحسین پیش کرنے انہاں لوکاں دا شکریہ ادا کرنے ہاں کہ جنہاں تکو کہ درجنہ کنال جگہ وقف کیتی ہے اللہ اور اس نبی نے رضا نہیں خاطر اور یقین منو اتنی خوبصورت جگہ ہے ایک کٹائی ہوئی ہے اتھے منگلا ڈیم دا مکمل ویو ہے بالکل یہ گل بالکل جناب میں دسیا جی موسم ذرا کلیئر نہیں بہت ویو والی جگہ ہے اے جناب اس وقت اساں بہت ہی نائس ویو اور اتنی زبردست جگہ ہے کہ جڑا سی پیک دا پروجیکٹ شروع ہو گیا اس نے نزدیک ہی ہوئی رہا ٹھیک ہوئی ٹھیک ہے نا اور اس پاسا بن رہا جگہ ہے ٹھیک ہے اس سائڈ کنڈور ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے اس سائڈ جناب چورا مور ہے اور سامنے گریڈ اسٹیشن ہے جی بالکل گریڈ اسٹیشن میرج مارکی بنی ہوئی ہے بالکل میرج ہال وغیرہ نال کالج ہے گورنمنٹ نو ٹھیک ہے چورا مور نو بہت ہی نائس جگہ اور بہت ہی خوبصورت ہے چلو جی اللہ تعالیٰ سے کامیاب دین انشاءاللہ لو جی ناظرین ہن اساں اس سائڈ اوپر آئے ہاں اے تکی سکنے کیونکہ اس طرح ہے تو تک بڑی تیز ہے سامنے سورج ماوا اے ساڑے اوپر ہے اچھا ایک منٹ ذرا تھوڑی اونچی جگہ اور پار سامنے پلیز دسو نا اگر تسنا کیمرہ پک کری کنے دریا جیلن جانا پیا بالکل جناب منگلا ڈیم وچ جانا اے تک کی سکنے نظر ائی رہا ٹھیک ہے ایک کنڈور نہیں ہے دودھ وچ چورا موڑ نا ایریا ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ایک کنڈور نا علاقہ ہے ٹھیک ہے اس نے اس طرف ون راج گاہ ہے اس شمال والے طرف اس سائیڈ اوپر اس سائیڈ اوپر ون راج گاہ علاقہ ہے ٹھیک ہے بہت ہی خوبصورت جنگلات آسا پاسا جناب بالکل جناب بہت ہی خوبصورت جگہ ہے جتنا آب و ہوا بہت ہی پیارا بہت ہی خوبصورت بالکل آپ سامنے جناب بڑے خوبصورت کار تک بنتے ہوئے اپنا بالکل جناب بکروال برادری جناب اے تک ہی سکنے جناب بہت ہی نائس زبردست جنگل وچ یقین منو کتنا خوبصورت مطلب ہے بالکل ویو ہے بہت نائس ہے اے تک ہی سکنے جناب ماشاءاللہ جی جی چلو جی اللہ تعالی سارے کی کامیاب کرے بہت اچھا پروجیکٹ ہے ادو میں پوری فٹ سان کے جناب ناظرین کی اس پورے ایریا کی میں کور کرنا پیا اے تک ہی سکنے جناب بہت اچھا آتا اور مشینری تک ہی سکنے ہو آلریڈی آئی چکی ہے تے پروجیکٹ سٹارٹ ہے اللہ تعالی نے کامیاب کرے دینی خدمت ہے جی آمین اچھنے دیا نسلہ نہیں تربیت بہترین دین اسلام نے مطابق یہ نیکی نہ کم ہے اور اسی جتنا ممکن ہو سکے اس کار خیر وچ تساں حصہ گنو اور یقین جانو کہ یہ خالص دین اور اسلام کی خدمت ہے اللہ اور اس نبی نی رضا نی خاطر یہ کم کیتا جی رہا تے اساں بھی کوشش کرنے ہاں تساں بھی کوشش کرو جتنا ممکن ہو سکا تے یہ بہت ہی جینون ایک زبردست مطلب ہے کہ خدمت دین ہے حضرت پیر ثاقب رضا مصطفی صاحب اور انا یہ سلسلہ ہے سارا تے انہوں نے جناب تساں یوٹیوب پر تساں کسے بھی چینل نہیں کوئی شک نہیں جی بڑے ہو دین ہے بہت عالم دین ہو بڑا ماشاءاللہ سادگی نال اور مکمل دین اسلام نے مطابق انہوں نے طرز زندگی ہے اور دین کی خدمت ہے تے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے آمین آمین بہت شکریہ تو سارے پر پروانا اے تو کو جی ماشاءاللہ کم شم ہونا پیا مزدور آسا آسا ماشاءاللہ سارے اپنے کم کرنے تے ادھر کوئی اور بھی کوئی سامان وغیرہ آئی گیا کیونکہ اج افتتاح ہو چکیا ہوا پانی نا جڑا پہلے بور ہو سی اتھے تے اے تو کو سکنے ہو جناب عوام کافی آئی دی ہے جناب ادھر دعاؤں نے سلسلے ہوئے تے اے تو کو جی ماشاءاللہ
ਕੀ ਹਾਲ ਠੀਕ ਹੋ ਸੇ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਕੀ ਆਂਦਾ ਨੇ ਜੀ ਚੁਨਾ ਚੁਨਾ ਆਏ ਹਾਏ ਹਾਏ ਠਹਿਰੋ ਭਾਈ ਪਾਰ ਹੋਣ ਦੇ ਵੈਰੀ ਮੈਂ ਪਾਰ ਹੋਣ ਦੇ ਸੂਸੇ ਕਪਨ ਜੀ ਹਾਂ ਇਹਦਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਛਾ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਮਹਿਮਾਨ ਅਸ਼ਨੇ ਪੇ ਸਹੀ ਡਿਟੇਲ ਪੂਰੀ ਦੱਸੀ ਹੋੜੀ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਧਰ ਤੱਕੋ ਜੀ ਕੈਂਪਸ ਵਗੈਰਾ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਜਿਹੜੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਆਏ ਹੋਏ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਆਪਣਾ ਸਿਸਟਮ ਰੱਖੇ ਆ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਤੁਸੀਂ ਪਤਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕੀ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੰਦੂਰ ਲੱਕਣਾ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਜ਼ਹਿਰ ਹੈ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਨਾ ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅੰਦਰ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਨਿਜ਼ਾਮ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਾਂਜੀ ਕੈਸੇ ਆਪ ਠੀਕ ਹੈ ਸੇ ਠੀਕ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਜ ਕਿਆ ਬਣ ਰਿਹਾ ਹੈ ਪਾਲਕ ਠੀਕ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਤਾਂ ਕੀ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜ਼ਹਿਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ ਤਾਂ ਇਨਸਾਨ ਰਹਿਣਾ ਉਹ ਤਾਂ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਤਾਂ ਚੱਲਣਾ ਰਹਿਣਾ ਤਾਂ ਕੈਂਪਸ ਵਗੈਰਾ ਬਣਤੇ ਬਿਨ ਜ਼ਹਿਰ ਹੈ ਇਹ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਕਿੰਨਾ ਅਰਸਾ ਕੰਮ ਹੋ ਸੀ ਇਹ ਤਾਂ ਤੱਕ ਹੀ ਸਕਣੇ ਹੋ ਜਨਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਭਾਈ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਪਾਪਾ ਛੋੜੀ ਆਏ ਬੁਲਾ ਇਕੱਲੇ ਹੋ ਗਏ ਪਾਪਾ ਇੰਗਲੈਂਡ ਪਿੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਰਹਿ ਗਏ ਪੌਂਡ ਕਮਾ ਸਨ ਹਾਂਜੀ ਨਾਟੀ ਗਾਮ ਤੇ ਬਰਮੀ ਗਾਮ ਤੇ ਆਏ ਕਿੱਥੇ ਆਇਆ ਚੱਲ ਚਲੋ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਚਲੋ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਜਨਾਬ ਇਹ ਜਨਾਬ ਸੇ ਪਤਾ ਕਿ ਪਿੱਛਾ ਧਿਆਨ ਕਲੀਮ ਸਾਹਿਬ ਯੂਕੇ ਚਲੇ ਗਏ ਬਗੈਰ ਬਾਹੇ ਹੋ ਕੱਲ ਮਿਸਾ ਨਵੇਂ ਵਲੌਗ ਦਾ ਅਗਰ ਗਲਤੀ ਗੁੱਸਾ ਹੋਈ ਤਾਂ ਮਾਫ਼ ਕਰਿਆ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਿਓ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਨੇ ਬੰਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪਾਇਆ ਇਹ ਬਗੈਰ ਤੱਕ ਸੁਣਿਓ ਠੀਕ ਹੈ ਕੰਮ ਆਏਗੀ ਸਰਾਰ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਿਓ ਲਾਜ਼ਮੀ ਚਲੋ ਠੀਕ ਪਤਾ ਲਈ ਜਾਣਾ ਨਾ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੋਈ ਹੈ।